हेलो और फिर से नार्निया की मुहम्मत में वेलकम, खुश आमदेद। और आज हम पढ़ रहे हैं शेर चुड़ैल और अलमारी और उसका चौथा बाब, जिसका इन्वान है तुर्की मिठाई। आपको याद होगा कि एडमंड अभी नार्निया में पहुंच गया, लेकिन तुम हो क्या? मलका फिर बोली, क्या तुम एक बौने हो जिसका कद बढ़ गया है और जिसने अपनी दाढ़ी मुंडली है? नहीं मलकाए आलिया, एडमंड ने कहा, मेरी दाढ़ी तो थी ही नहीं, मैं अभी नाबालिग हूं, मैं एक लड़का हूं। लड़का? उसने कहा, क्या तुम्हारा मतलब है कि तुम आदम के बेटे हो? एडमंड साकित खड़ा रहा। वो इतना बदहवास हो गया था कि वो उस सवाल का मतलब भी समझ नहीं पा रहा था। मुझे ये अंदाजा तो हो गया है कि तुम जो भी हो नादान जरूर है, मलका ने कहा। मुझे सीधा सा जवाब दो, वरना मेरा सब्र खत्म हो जाएगा। क्या तुम इंसान हो? जी मलकाए आलिया, एडमंड ने जवाब दिया। फिर तुम मेरी सुल्तनत में किस तरह और क्यों आए हो? मलकाए आलिया, मैं अलमारी के रास्ते यहां आया हूं। अलमारी? तुम्हारा मतलब क्या है? मैंने दरवाजा खोला और मैं यहां पहुंच गया, एडमंड ने कहा। तो फिर, मलका ने कहा, लेकिन गालिबन अपने आप से, दरवाजा, वो दरवाजा जो इंसानों की दुनिया से आता है, मैंने इसके बारे में सुन रखा है। इससे तो सब कुछ तबाह हो सकता है, लेकिन ये तो अकेला है और इसका हल आसानी से किया जा सकता है। ये कहते हुए वो खड़ी हुई और एडमंड की आंखों में अपनी आग बगोला आंखें डाल दी। इतने में उसने अपनी जादू की छड़ी उठाई। एडमंड को यकीन हो गया था कि अब वो कोई खतरनाक कदम उठाने वाली है, पर वो पहले ही डर के मारे सकते के आलम में था। और ऐन जब वो नाउमीदी का शिकार हो गया तो उस खातून ने अपना इरादा बदल दिया। बेचारे बच्चा, उसने बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज में कहा, तुमको सर्दी लग रही होगी, आओ मेरे पास बैठो, यहां मेरी गाड़ी में। मैं तुम्हें अपना चोगा ओढ़ने को देती हूं और फिर हम बातें करेंगे। एडमंड को यह ख्याल अच्छा नहीं लगा, लेकिन इनकार करने की उसमें हिम्मत ना थी। वो गाड़ी पर चढ़ा और खातून के पांव में बैठ गया। उसने अपने चोगे का कुछ हिस्सा उसके इर्द गिर्द डाल दिया ताकि उसको गर्मी पहुंच सके। क्या तुम कुछ पीना पसंद करोगे? मलका ने कहा। जी मलका, एडमंड ने कहा, हालांकि उसके दांत सर्दी से कटकटा रहे थे। मलका ने अचानक कहीं से एक पीतल की छोटी सी बोतल निकाली। फिर उसने अपना बाजू लंबा करके एक कतरा बर्फ पर गिरा दिया। एडमंड को वो कतरा एक लम्हे के लिए हवा में किसी हीरे की मानंद नजर आया, लेकिन जैसे ही वो बर्फ पर गिरा, हल्की सिसकारने की आवाज आई और वहां उस कतरे की जगह मोतियों से जुड़ा हुआ एक पियाला नजर आया जिसमें कोई गरम मशरूब था। बोने ने यकदम उसे उठाया और झुककर एडमंड को थमा दिया। साथ साथ वो मुस्कुराया, लेकिन दोस्ताना अंदाज से नहीं। एडमंड ने जैसे ही गरम चाय पीना शुरू किया तो वो बहुत बेहतर महसूस करने लगा। ये चाय बहुत अच्छी और बालाई वाली थी। ऐसी चाय उसने कभी नहीं पी थी और उसकी गर्माहट उसके पांव की उंगलियों तक पहुंच रही थी।
कुछ खाए बगैर पीने का बिल्कुल मजा नहीं होता आदम के बेटे, मलका ने कहा। खाने में क्या चीज पसंद करोगे? आपकी बहुत मेहरबानी होगी मलका जी, तुर्की मिठाई, एडमंड ने जवाब दिया। मलका ने अपनी बोतल से एक और कतरा बर्फ पर गिरा दिया, जो फौरन एक गोल डब्बे में तब्दील हो गया, जो कि सब्ज फीते से बंधा हुआ था। जब वो खोला गया तो उसके अंदर जबरदस्त तुर्की मिठाई भरी हुई थी, जिसका हर टुकड़ा बेहद लजीज लग रहा था। एडमंड ने ऐसी मजेदार मिठाई पहले कभी नहीं खाई थी और अब वो गर्म होकर बहुत पुरसकून होने लगा। जितनी देर वो मिठाई खाता रहा, मलका उससे सवाल करती रही। पहले एडमंड ने ये ख्याल रखने की कोशिश की कि जब मुंह खाने से भरा हो तो बात करना बेअदबी है, लेकिन थोड़ी ही देर में वो ये बिल्कुल भूल गया और वो तुर्की मिठाई हड़प करने के साथ साथ बातें भी करता रहा। जितना वो खाता जा रहा था, उसकी मिठाई खाने की ख्वाहिश मजीद बढ़ती जा रही थी और उसने अपने आप से ये सवाल भी नहीं किया कि मलका मुझसे इतने सवाल जवाब क्यों कर रही है। मलका ने उस दौरान उससे ये उगलवा लिया कि एडमंड का एक भाई और 2 बहनें भी हैं। एक बहन नार्निया में पहले आ चुकी थी। यहाँ उस बहन को एक फान मिला था और ये कि उन दोनों के अलावा किसी और को नार्निया के बारे में कुछ मालूम नहीं। मलका ने इस बारे में खास दिलचस्पी दिखाई कि वो 4 बहन भाई हैं और बार बार उसके मतलब पूछती रही। तुमको पूरा यकीन है कि तुम सिर्फ 4 ही हो? उसने पूछा। आदम के 2 बेटे और हवा की 2 बेटियां, ना ज्यादा ना कम। और एडमंड ने तुर्की मिठाई खाते हुए बार बार जवाब दिया, हाँ मैं कह चुका हूं। वो उसको मलका आलिया भी कहना भूल गया था, लेकिन मलका को इस बात की कोई परवाह नहीं रही। आखिरकार मिठाई खत्म हो गई, पर एडमंड बड़े गौर से खाली डिब्बे की तरफ देखता रहा, इस उम्मीद के साथ कि शायद वो उसे और मिठाई खाने को दे दे। शायद मलका को अच्छी तरह मालूम था कि वो क्या सोच रहा था, क्योंकि वो जानती थी, पर एडमंड इस बात से बेखबर था कि ये जादुई मिठाई थी, ऐसी जादुई कि जो भी इसे खाए वो और खाने की ख्वाहिश करे, और अगर मौका मिले तो वो उस हद तक उसे खाए कि मौत के मुंह में चला जाए। लेकिन उसने उसे और खाने की दावत नहीं दी। इसके बजाय उसने पूछा, ए आदम के बेटे, मुझे बहुत तमन्ना है कि तुम्हारे बहन भाइयों से मिल सकूं। क्या तुम उनको मेरे पास ला सकते हो? मैं कोशिश करूंगा, एडमंड ने खाली डिब्बा देखते हुए कहा। हाँ, अगर तुम उनको साथ लेकर दोबारा यहाँ आए तो मैं तुमको और तुर्की मिठाई खाने को दूंगी। अभी मैं ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि मेरा जादू यहाँ सिर्फ एक बार कामयाब हो सकता है, मगर मेरे घर में हालात कुछ और हैं। क्या हम अभी आपके घर नहीं जा सकते? एडमंड ने कहा। हालांकि जब वो गाड़ी में बैठा था तो उसे डर था कि कहीं वो अगवा ना हो जाए, लेकिन अब वो उस डर और खौफ के बारे में भी भूल चुका था। मेरा घर बहुत जबरदस्त है, मलका ने कहा। यकीनन तुम्हें भी वो बहुत पसंद आएगा। वहां कमरे के कमरे तुर्की मिठाई से भरे पड़े हैं, और ना सिर्फ ये बल्कि मेरा अपना कोई बच्चा भी नहीं है, और मुझे तुम जैसे अच्छे बच्चे की बहुत जरूरत है, जिसे मैं एक शहजादे की तरह पाल सकूं
اور وہ میرے مرنے کے بعد پورے نارنیا کا بادشاہ بنے، اور وہ شہزادہ جتنی چاہے ترکی مٹھائی کھا سکتا ہے۔ یقیناً تم جیسا خوش شکل اور ہوشیار لڑکا مجھے کبھی بھی نہیں ملا۔ میرے خیال میں تم بہت اچھے شہزادے ہو سکتے ہو۔ ہاں، جب تم اپنے بہن بھائیوں کو میرے پاس لاؤ گے تو میں تمہیں شہزادہ بناؤں گی۔ کیوں نہ ابھی؟ ایڈمنڈ نے کہا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا اور اس کے ہاتھ مٹھائی کے شیرے سے چپک رہے تھے۔ ملکہ کچھ بھی کہتی رہی، نہ تو وہ خوش شکل اور نہ ہی ہوشیار نظر آ رہا تھا۔ نہیں، اگر میں ابھی تمہیں وہاں لے جاتی ہوں، اس نے کہا، تو میں تمہارے بہن بھائیوں سے ملاقات نہیں کر پاؤں گی۔ میری شدید خواہش ہے کہ میں تمہارے قریبی رشتہ داروں سے ملوں۔ ہاں، یہ تو طے ہے کہ تم پہلے شہزادے بنو گے اور پھر بادشاہ۔ اس وقت تمہیں درباریوں اور امراء کی ضرورت پڑے گی۔ وہ اتنے خاص نہیں ہیں، ایڈمنڈ بولا، اور ان کو تو میں بعد میں کسی وقت بھی یہاں لا سکتا ہوں۔ لیکن میرے گھر میں ایک دفعہ آنے کے بعد، ملکہ نے کہا، تو شاید وہ تمہیں یاد ہی نہ آئیں، کیونکہ تم وہاں اتنے مزے میں ہوگے کہ تم ان کو یہاں لانا ہی نہیں چاہو گے۔ اس لیے تم کو ابھی جا کر ان کو اپنے ساتھ لے کر واپس آنا پڑے گا۔ ان کے بغیر یہاں آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لیکن مجھے اپنے ملک کا راستہ معلوم نہیں ہے، ایڈمنڈ نے کہا۔ وہ تو بہت آسان ہے، ملکہ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا تم کو وہ چراغ نظر آ رہا ہے؟ اس نے اپنی چھڑی سے اشارہ کیا اور ایڈمنڈ نے وہی چراغ دان یعنی لیمپ پوسٹ دیکھا جس کے نیچے لوسی کی فان سے ملاقات ہوئی تھی۔ سیدھا ادھر جاؤ اور وہیں سے راستہ انسانوں کی دنیا کی طرف جاتا ہے، اور اب دوسری طرف دیکھو، اور اس نے اپنی چھڑی سے دوسری طرف اشارہ کیا۔ کیا تمہیں ان درختوں کے پار 2 پہاڑیاں نظر آ رہی ہیں؟ جی، کچھ نظر آ رہا ہے، ایڈمنڈ نے کہا۔ میرا گھر ان کے درمیان ہے۔ جب تم واپس آؤ گے تو اس چراغ دان سے وہ پہاڑیاں ڈھونڈ کر تم میرے گھر پہنچ سکتے ہو، لیکن یاد رکھو دوسروں کو ساتھ لے کر آنا۔ اگر تم اکیلے آئے تو میں سخت ناراض ہو جاؤں گی۔ میں اپنی پوری کوشش کروں گا، ایڈمنڈ نے کہا۔ اور ہاں، ایک اور بات، ملکہ نے کہا، میرے بارے میں انہیں کچھ مت بتانا، ٹھیک ہے نا؟ ہم دونوں اس بات کو راز میں رکھیں گے۔ ان کو اچانک حیران کرنے کا بڑا مزہ آئے گا۔ ان کو ان 2 پہاڑیوں کے پاس لے آنا۔ تم جیسے ہوشیار لڑکے کے لیے یہ کام کافی آسان ہوگا، اور جب میرا گھر نظر آئے تو تم انہیں کہہ سکتے ہو کہ آؤ ہم دیکھیں کہ یہاں کون رہتا ہے۔ ہاں، یہی بہتر رہے گا، کیونکہ اگر تمہاری بہن نے کسی فان سے ملاقات کی ہے تو ممکن ہے کہ اس نے میرے بارے میں کوئی عجیب اور غلط کہانی سنائی ہو۔ فان تو کچھ بھی کہہ سکتا ہے۔ پلیز، ایڈمنڈ نے کہا، کیا آپ مجھے مٹھائی کا ایک اور ٹکڑا راستے میں کھانے کے لیے دے سکتی ہیں؟ ہا، ملکہ نے زور سے کہا لگاتے ہوئے کہا، تم کو انتظار کرنا پڑے گا۔ اور یہ کہتے ہوئے اس نے بونے کو آگے بڑھنے کا اشارہ کیا، لیکن چلتے چلتے اس نے ایڈمنڈ کو کہا، اگلی دفعہ یاد رکھنا اور جلدی آنا۔ ایڈمنڈ کھڑے اسے دیکھتا رہا۔
اور اچانک اس نے سنا کہ کوئی اسے پکار رہا تھا، تو پھر دیکھنے پر اسے لوسی اپنی طرف آتے ہوئے دکھائی دی۔ ایڈمنڈ، لوسی نے کہا، سو تم بھی آخر یہاں آ گئے ہو، کتنی اچھی بات ہے۔ اور اب ہاں، ایڈمنڈ نے کہا، میں اب جان گیا ہوں کہ تم سچ بول رہی تھی اور یہ واقعی جادوئی الماری ہے۔ اگر تم چاہو تو میں تم سے معافی مانگ سکتا ہوں، پر تم تھی کہاں؟ میں تمہیں ہر طرف ڈھونڈ رہا تھا۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم بھی ادھر ہی آ رہے ہو تو میں تمہارا انتظار کر لیتی، لوسی نے کہا۔ وہ اب اتنی خوش تھی کہ اس نے یہ بھی غور نہ کیا کہ ایڈمنڈ ناخوش کیوں لگ رہا تھا اور اس کا چہرہ اتنا لال کیوں ہے۔ میں تو اس فان ٹمنس کے گھر کھانا کھا رہی تھی، وہ صحیح سلامت ہے، اور سفید چڑیل نے اس کو کچھ نہیں کہا کیونکہ اس کو معلوم نہیں ہوا ہوگا کہ ٹمنس نے مجھے جانے دیا، اور اب شاید سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ سفید چڑیل؟ ایڈمنڈ نے پوچھا، وہ کون ہے؟ وہ انتہائی خطرناک ہے، لوسی نے کہا۔ وہ اپنے آپ کو نارنیا کی ملکہ کہتی ہے، لیکن اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ خود کو ملکہ کہلائے، جبکہ سب جانور، ڈرائیڈ اور پری، فان اور بونے اس سے نفرت کرتے ہیں۔ وہ جب چاہے کسی کو بھی پتھر کا مجسمہ بنا سکتی ہے اور اس طرح کے کئی دہشت ناک کام کر سکتی ہے۔ اس کے جادو کی وجہ سے یہاں نارنیا میں ہمیشہ سردی کا موسم رہتا ہے، پر کرسمس کبھی نہیں منایا جاتا، اور وہ ایک برفانی گاڑی جو برف پر چلنے والی ہے پر سوار رہتی ہے، جس سے متکبی ہرن کھینچتے ہیں، اور اس کے ہاتھ میں چھڑی اور سر پر تاج ہوتا ہے۔ زیادہ مٹھائی کھانے سے ایڈمنڈ بے چین ہو رہا تھا، اور جب اس کو معلوم ہوا کہ اس نے ایک خطرناک چڑیل سے دوستی کی ہے تو وہ مزید بے چین ہو گیا، لیکن اس کو ترکی کی مٹھائی کھانے کا شوق پھر بھی ستا رہا تھا۔ تم کو سفید چڑیل کے بارے میں یہ سب کچھ کس نے بتایا؟ اس نے پوچھا۔ اس فان ٹمنس صاحب نے، لوسی نے کہا۔ مگر فان قابل اعتبار نہیں ہوتے، ایڈمنڈ نے یوں ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ جیسے وہ لوسی کے مقابلے میں بہت زیادہ تجربہ رکھتا ہو۔ کون کہتا ہے؟ لوسی نے پوچھا۔ یہ بات ہر کوئی جانتا ہے، ایڈمنڈ نے کہا، جس سے مرضی پوچھ لو۔ لیکن ہم یہاں برف میں کیوں کھڑے ہیں؟ چلو گھر چلتے ہیں۔ ہاں چلو، لوسی نے کہا۔ ایڈمنڈ، میں بہت خوش ہوں کہ تم بھی نارنیا میں آ گئے۔ اب دوسروں کو ہمارا یقین کرنا پڑے گا، کتنا مزہ آئے گا۔ لیکن دل ہی دل میں ایڈمنڈ نے سوچا کہ میرے لیے اتنا مزہ نہیں ہوگا جتنا لوسی کے لیے۔ اب مجھے ماننا پڑے گا کہ لوسی درست تھی اور میں غلط۔ اس کے علاوہ ایڈمنڈ کو یقین تھا کہ باقی سب لوگ ملکہ کی بجائے فان اور جانوروں کی طرفداری کریں گے۔ ایڈمنڈ کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ جب سب نارنیا کے بارے میں باتیں کریں گے تو میں ان سے اپنا راز کیسے چھپاؤں گا۔ اتنے میں وہ کافی آگے نکل آئے، اور اچانک ٹہنیوں کے بجائے کوٹوں کی سرسراہٹ کا احساس ہونے لگا، اور اگلے ہی لمحے وہ الماری سے نکل کر خالی کمرے میں پہنچ چکے تھے۔ ارے، لوسی نے کہا، تم بیمار دکھائی دے رہے ہو ایڈمنڈ، تم ٹھیک تو ہو؟ میں ٹھیک ہوں، ایڈمنڈ نے کہا، لیکن یہ سچ نہیں تھا۔ اس کی طبیعت بہت خراب ہو رہی تھی۔ آؤ پھر، لوسی نے کہا، ہم باقی سب کو ڈھونڈتے ہیں، ہمیں ان کو بہت کچھ بتانا ہے، اور اب ہم سب مل کر زبردست مہم کریں گے۔
کیسی زبردست مہم. نیکسٹ ٹائم کیا ہوگا؟ خدا حافظ.